نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أكرموا أولادكم وأحسنوا آدابهم معزز سامعین اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو ایک بہت ہی خوبصورت خاندانی نظام عطا فرمایا ہے ایسا خاندانی نظام اتنا مرتب اور منظم کسی اور کو نہیں عطا فرمایا اگر یہ خاندانی نظام اپنے صحیح اصولوں کے ساتھ چلے خاندان کے بڑے بھی اپنی ذمہ داریاں ادا کریں اور خاندان کے چھوٹے بھی زندگی کا سلیقہ اپنے بڑوں سے سیکھتے ہوئے چلیں تو ایک انتہائی سعادت مند اور خوش کردار خاندان وجود میں آتا ہے جس کے ہر فرد سے دوسرے سینکڑوں خاندانوں کے ہزاروں افراد کو مختلف پہلوؤں سے راحت پہنچتی ہے سکون پہنچتا ہے اور اگر خاندانی نظام بگڑا ہوا ہو ماں باپ خاص طور پر اپنی ذمہ داریاں نہ جانتے ہوں نہ سیکھتے ہوں یا ادا کرنے کی کوشش نہ کرتے ہوں تو اکثر اس خاندان کا ہر فرد زمین پر ایک بوجھ بن جاتا ہے اور نہ جانے کتنے انسانوں اور مخلوقات کے لیے مختلف پہلوؤں سے اذیت اور تکلیف کا سبب بن جاتا ہے۔ آج کل کے معاشرے میں روزانہ سخت تکلیف دہ خبریں سننے میں آتی ہیں، مسلمان کہلانے والے ماں باپ کی کچھ بیٹیاں بہت ہی غلط قسم کے فیصلے کر رہی ہیں، غلط قسم کے لڑکوں کے ساتھ بھاگ رہی ہیں اور اپنی پسند سے دونوں جہان میں جنت چھوڑ کر جہنم اختیار کر رہی ہیں۔ معزز سامعین، آج کی جو ہماری یہ گفتگو رہے گی، ہم یہ کوشش کریں گے کہ کچھ باتیں تو آپ سے، آپ کے بچوں کی ماؤں سے اور مسلم گھرانوں کے ان سب مردوں اور عورتوں سے کریں جو صاحب اولاد ہیں، جو بیٹوں اور بیٹیوں کے ماں باپ ہیں، اور کچھ باتیں نوجوان نسل سے اور خاص طور پر بیٹیوں کو مخاطب کر کے عرض کریں۔ یہ اللہ ہی کے بس میں ہے، اسی سے سوال اور دعا ہے کہ یہ پیغام اور یہ باتیں لاکھوں بلکہ کروڑوں گھروں تک پہنچ جائیں اور لوگ توجہ سے سنیں۔ پہلے تو میں اس آیت اور حدیث کا سادہ سا مطلب عرض کروں جو میں نے شروع میں آپ کو سنائی۔ قرآن مجید کی جو آیت میں نے پڑھی، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والے بندے اور بندیوں کو مخاطب کر کے کہا ہے کہ اپنے کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ کیا ہے جہنم کی آگ؟ کیسی ہوگی جہنم کی آگ؟ بخاری شریف کی ایک روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنم میں کسی شخص کو جو سب سے ہلکے درجے کا عذاب ہوگا وہ یہ ہوگا کہ اس کے پیروں کے نیچے جہنم کی آگ کے انگارے رکھ دیے جائیں گے اور وہ اس جگہ سے ہٹ نہیں سکے گا۔ ان انگاروں کی وجہ سے اس کے سر میں اس کا دماغ اس طرح ابال کھائے گا جیسے تمہارے چولہوں پر تمہاری ہانڈیاں ابال کھاتی ہیں۔ اللہ اکبر، یہ سب سے ہلکے درجے کا عذاب ہے اور یہ ایک دو گھنٹے کے لیے نہیں ہوگا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہوگا۔ کوئی ہے جو اس کو برداشت کر سکے گا؟ اس جہنم سے بچانے کے لیے اللہ نے ذمہ داری ڈالی ہے ہر ماں باپ پر کہ اپنے گھر والوں کو بچاؤ، اچھا ماحول بناؤ، اچھی تربیت دو، سیکھو اور سکھاؤ، بچوں کو ماحول کے حوالے مت کر دو، خود اپنے کو بھی بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ۔ اولاد کی تربیت کے بارے میں رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے عجیب و غریب نورانی ارشادات ہیں، اور آپ کا تو ہر ارشاد ہی سراپا نور ہے۔ ان میں سے چند میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اکرموا اولادکم واحسنوا آدابہم، اپنے بچوں کی عزت کیا کرو۔ آج بے خبر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بچوں کے ساتھ دوستانہ برتاؤ، احترام کا برتاؤ، یہ تو مغرب نے سکھایا ہے، ورنہ پرانے زمانے کے طور طریقے تو تڑاک سے بات کرنے کے تھے۔
سچی بات یہ ہے سامعین کہ جس طرح زندگی کے ہر شعبے کی تعلیم کو مکمل کیا کامل ترین نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اسی طرح آپ نے بچوں کی تربیت کے سلسلے کی ہدایات کو بھی وہ بلندیاں بخشی ہیں جن کا تصور اس سے پہلے نہیں کیا جا سکتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اقربوا اولادکم، اپنی اولاد کے ساتھ عزت سے پیش آؤ۔ جب ماں باپ اپنے بچوں کی عزت کرتے ہیں تو بچے بھی اپنے ماں باپ کی عزت کرتے ہیں، اور فرمایا واحسنوا آدابہم، انہیں آداب سکھاؤ، اخلاق سکھاؤ، بہت اچھے مینرز اور بہترین تہذیب سکھاؤ۔ آپ ترتیب بدل کر بھی بات فرما سکتے تھے، بہت ممکن تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے فرماتے کہ احسنوا آدابہم، پھر فرماتے اکرموا اولادکم، یعنی پہلے آپ تربیت کی تاکید کرتے پھر عزت سے پیش آنے کی ہدایت دیتے، لیکن یہ تربیت کا اصول نہیں ہے۔ تربیت کی ترتیب یہ ہے کہ اپنے شاگردوں، اپنے اسٹوڈینٹس، اپنے بچوں اور بچیوں کے ساتھ عزت سے پیش آیا جائے، ان کو محسوس ہو کہ ہمارے ابو، ہماری امی، ہمارے استاد، ہمارے بڑے ہمیں ایک ذلیل اور ہر وقت ڈانٹنے کے لائق مخلوق نہیں سمجھتے، وہ ہمارا بہت خیال رکھتے ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے عزت دینے کی بات فرمائی، اور ظاہر ہے کہ ماں باپ اور اولاد اور استاد اور شاگرد کا جب یہ رشتہ بن جائے گا تو اس کے بعد جب ماں باپ اپنی اولاد اور استاد اپنے شاگرد کو کوئی اچھی بات بتائیں گے تو امید ہے کہ بچے اس کو خوشی خوشی قبول کر لیں گے، کیونکہ ان کے اور ماں باپ کے درمیان ایک بہت پیارا اور خوشگوار رشتہ بن چکا ہوگا، ماحول مثبت بن جائے گا، فضا خوشگوار ہو جائے گی، اور اس میں بچوں کے لیے اپنے بڑوں کی باتوں کو ماننا اور قبول کرنا آسان ہوتا ہے۔ ڈانٹ ڈپٹ کے ماحول میں فاصلے بڑھتے چلے جاتے ہیں، یہاں تک کہ بچے ماں باپ کے دشمن بن جاتے ہیں، اور بیچارے بے علم و بے عقل ماں باپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو اپنے بچوں کو دیندار بنانا چاہتے ہیں، حالانکہ وہ اپنی بد سلیقگی کی وجہ سے بچوں کو بے دین بنا دیتے ہیں۔ اس طریقے سے بچے اندر سے دیندار نہیں بن سکتے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور ارشاد ہے، آپ نے فرمایا کہ دیکھو جس کے یہاں بیٹی پیدا ہو جائے اور وہ زندگی بھر اس بیٹی کو کبھی تکلیف نہ دے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اے بیٹیوں تمہیں مبارک ہو، تمہارے حقوق کے سب سے بڑے علمبردار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تمہاری عزت کے محافظ اور تمہارے اسٹیٹس کو بلند کرنے والے ہیں۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت ناپسند ہے وہ شخص جو اپنی اولاد کو اور خصوصاً اپنی بیٹی کو تکلیف پہنچائے۔ بیٹی تو کچھ دن کی مہمان ہوتی ہے، ایک کلی ہوتی ہے جس سے گھر میں خوشبو اور مہک پھیلتی ہے۔ آگے آپ نے مزید فرمایا، اور اس بیٹی کو بے عزت نہ کرے، ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رکھیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کس قوم کے لوگوں سے ہیں۔ آپ یہ اس سماج میں بول رہے ہیں جہاں بیٹیوں کی کوئی عزت ہی نہیں تھی؟ عزت تو تب کی جائے گی جب زندہ رکھا جائے گا، وہاں تو بیٹی کو جینے کا حق ہی نہیں تھا۔ مزید فرمایا، اور وہ شخص کسی بھی معاملے میں اپنے بیٹے کو اپنی بیٹی پر ترجیح نہ دے۔ اسلام برابر کا معاملہ کرنا سکھاتا ہے، کسی صورت میں اس بات کی اجازت نہیں کہ آپ اپنے بیٹے کا زیادہ خیال رکھیں، اپنی بیٹی کا کم خیال رکھیں۔ جو شخص اپنی بیٹی کے ساتھ یہ تین چیزیں کر لے تو اللہ اسے اس کی وجہ سے جنت میں داخل کریں گے۔ کتنا زبردست انعام ہے، آپ بتاؤ ہماری عقل و فہم کے حساب سے اس نے کون سا بہت بڑا کام کر لیا؟ 50 حج کر لیے، بڑا مجاہدہ کر لیا، چلے لگا لیے، اس نے بس یہ کیا کہ اپنے گھر کے ماحول کو خوشگوار بنا لیا، اپنی بیٹی کو خوش رکھا، اپنی ساری اولاد کے ساتھ بہت پیار اور محبت بھرا یکساں سلوک کیا اور سیدھا جنت میں چلا گیا۔ اپنے گھر کو بھی دنیا میں اس نے جنت بنا دیا اور آخرت کی جنت بھی اس کے لیے ریزرو ہو گئی۔ کتنا آسان، کتنا خوبصورت اور کتنا فطری ہے یہ دین، جن کو ہم کم عقل لوگوں نے کافی بد شکل اور مشکل بنا دیا۔
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور ارشاد ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی دو بیٹیوں کی اچھی پرورش کر لے یہاں تک کہ وہ سن بلوغ کو پہنچ جائے تو میں صرف ان بیٹیوں کی پرورش کا یہ انعام سناتا ہوں کہ قیامت کے دن ایسا باپ اور میں اسی طرح ایک ساتھ کھڑے ہوئے نظر آئیں گے جس طرح یہ انگلیاں ملی ہوئی ہیں، سبحان اللہ۔ پھر یاد کیجئے زمانہ جاہلیت میں ان لوگوں کا کیا معمول رہا تھا بیٹیوں کے سلسلے میں۔ آپ یہ جملے ارشاد فرما رہے ہوں گے تو وہ معاشرہ اور سماج جو لڑکیوں کو بہت ذلیل سمجھتا تھا اس کے سامنے بالکل ایک نئی دنیا کھل رہی ہوگی، وہ لوگ کتنی حیرت سے سنتے ہوں گے۔ آپ اس منظر کا تصور کرنے کی کوشش تو کریں کہ باپ کے اسلام لانے سے پہلے تو گھر میں بیٹیوں پر بہت ظلم و تشدد ہوتا ہوگا، بیٹیوں کو برابر کا کھانا نہیں ملتا ہوگا، اچھے کپڑے نہیں ملتے ہوں گے۔ بیٹی سوچتی رہتی ہوگی کہ ہمارے ماموں نے اپنی بیٹی کو زندہ گاڑ دیا، پتا نہیں میری باری کب آ جائے۔ اور پھر اچانک باپ اسلام قبول کر لیتا ہے، ایسی پیار بھری محبت اور اپنائیت میں ڈوبی ہوئی باتیں سنتا ہے اور ایک ایک ہدایت اور نصیحت کو ذہن نشین کر لیتا ہے۔ پھر جب وہ گھر آتا ہے تو کوئی تحفہ لے کر آتا ہے اور آ کر اپنی بیٹی کو پیار کرتا ہے، وہ تحفہ دیتا ہے تو وہ بیٹی خوشی سے پاگل ہی ہو جاتی ہوگی کہ کل تو ابا ایسا سلوک کرتے تھے، آج انہیں کیا ہو گیا ہے۔ اور جب وہ اپنی ماں سے پوچھتی ہوگی کہ امی یہ عجیب و غریب تبدیلی کیسے آ گئی تو ماں بتاتی ہوگی کہ بیٹی یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور تربیت کی برکت ہے۔ تو کیا وہ بیٹی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کو تڑپ نہیں جاتی ہوگی؟ کیا وہ اپنے باپ سے نہیں کہتی ہوگی، ابو ایک بار مجھے بھی لے چلیے، میں بھی دیکھنا چاہتی ہوں اس پیاری ہستی کو جس نے ذلت اور لعنت کو عزت سے بدل دیا، عزت سے چینج کر دیا اور میری تقدیر بدل دی۔ سامعین ایک اور حدیث سنی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تین بیٹیوں کی جس نے پرورش کر لی اور بیٹیوں سے آگے بڑھ کر تین بہنوں کی پرورش کر لی، ان کی تربیت کر دی، انہیں پال پوس لیا، یا صرف دو بہنیں یا دو بیٹیوں ہوں اور ان کی اچھی تربیت کی، ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا اور وقت پر ان کی شادی کی، تو اس کے لیے جنت ہے۔ اب یہ باپوں کے ساتھ ساتھ ہر بھائی کو بھی سوچنا چاہیے جس کو اللہ نے بہنوں کا تحفہ دیا ہو کہ اس کو اپنی بہنوں کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے، کتنا پیارا رشتہ ہے یہ بھائی بہن کا، بھائی بڑا ہو تب، بہن چھوٹی ہو تب، بھائی چھوٹا ہو تب، بہن بڑی ہو تب، یہ نہایت پاکیزہ محبت بھرا رشتہ ہے۔ بہت دکھ کے ساتھ اشارہ کرنا پڑ رہا ہے کہ کتنی ایسی بہنیں ہیں، کتنی خوشحالی میں اس کی غریب بہن کا کوئی حصہ نہیں، یہ ہمارا اور آپ کا قصہ ہے۔ اور وہ بھائی اگر چاہتا بھی ہے کہ وہ اپنی بہن کے لیے عید کے موقع پر سوٹ بنا دے تو کتنی ایسی بیویاں ہیں جو اپنے شوہروں کو بہنوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے نہیں دیتی۔ ہم ان عورتوں کی بات نہیں کر رہے ہیں جو نماز بھی نہیں پڑھتی، برقع بھی نہیں پہنتی، پردہ بھی نہیں کرتی، نہیں نہیں، ہم ان عورتوں کی بات کر رہے ہیں جو ماشاءاللہ نماز بھی پڑھتی ہیں، برقع بھی پہنتی ہیں، تعلیم کے حلقے بھی کرتی ہیں، مستورات میں بیان بھی کرتی ہیں، مگر خاندان میں رشتہ داروں کے ساتھ، اپنی بہوؤں کے ساتھ برا سلوک بھی کرتی ہیں، یہ اسلام نہیں ہے۔ حقیقی اسلام کیا ہے؟ ہم لوگوں نے اس کا حلیہ بگاڑ دیا ہے۔ بیویوں کو چاہیے کہ وہ بہت اہتمام سے اپنے شوہروں سے کہے کہ اب فلا خوشی کا موقع آ رہا ہے، آپ اگر میرے لیے سوٹ بنائیں تو پلیز مجھ سے پہلے اپنی دونوں بہنوں کا سوٹ لے کر آئیں۔ یہ بیوی ہے جو پیاری بھاوج بنے گی، اور اس سے بھی اعلیٰ درجے کی بیوی وہ ہے جو کہے کہ میں یہ جانتی ہوں کہ تین سوٹ خریدنا اس سال آپ کے لیے ذرا مشکل ہوگا، میرے پاس بہت اچھے اچھے کپڑے موجود ہیں، آپ اس سال میرے لیے سوٹ مت لائیے گا، میری دونوں نندوں کے لیے سوٹ لے آئیے۔ ہر شخص اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بقیہ رشتے داروں سے الگ کٹ گیا ہے، حالانکہ انہی بہنوں کی دیکھ ریکھ اور ان کی پرورش میں جنت کی ضمانت ہے۔ یہ مت سمجھو کہ جنت میں جانے کے لیے روزانہ 40 رکعت نفل پڑھنی پڑے گی، کاروبار چھوڑنا پڑے گا، بیوی بچے چھوڑنے پڑیں گے، یہ مت سمجھو، یہ اسلام کا بگڑا ہوا فہم ہے، یہ اسلام کی بگڑی ہوئی تصویر ہے۔ جنت میں جانے کے لیے اچھے شوہر بن جاؤ،
اچھے بھائی بن جاؤ، اچھے سمجھدار باپ بن جاؤ، خوشیاں بانٹو، خوش رہو اور خوش رکھو اور جنت میں چلے جاؤ۔ معزز سامعین، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور ارشاد سنیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے یہاں بیٹا پیدا ہو تو اسے چاہیے کہ اس کا اچھا نام رکھے۔ آج کل ناموں کے سلسلے میں بھی فیشن ہے، ایسا نام رکھنے کی کوشش کرتے ہیں جو آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک کسی انسان اور کسی جن کا بھی وہ نہ ہو۔ اللہ کے بندوں، ناموں کا اثر پڑتا ہے کردار پر، ناموں کا اثر پڑتا ہے مزاج پر، ناموں کا اثر پڑتا ہے قسمت پر۔ تمہیں پسند نہیں ہے ابراہیم علیہ السلام کا کردار؟ کیا تمہیں پسند نہیں ہے عیسیٰ علیہ السلام کا کردار؟ کیا تمہیں پسند نہیں ہے موسیٰ علیہ السلام کا کردار، سلیمان علیہ السلام کا کردار، یوسف علیہ السلام کا کردار؟ تمہیں نہیں پسند ہے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، زینب رضی اللہ تعالی عنہا، کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا، رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور رابعہ بصریہ کا کردار تمہیں پسند نہیں ہے؟ ایسے نئے نام پسند ہیں لوگوں کو جن کا نہ تلفظ اچھا، نہ معنی و مفہوم بہتر۔ عجیب فیشن ہے ماڈرن نام رکھنے کا، عجیب مرعوبیت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے یہاں بیٹا پیدا ہو وہ سب سے پہلے اس کا اچھا نام رکھے، اس کی اچھی تربیت کرے اور بالغ ہونے کے بعد جلد از جلد اس کا نکاح کر دے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس زمانے کے کروڑوں انسانوں کی گناہگاری کا سبب شادی میں تاخیر ہے۔ عام طور پر بالغ ہونے کے 15 سال تک شادی نہیں ہوتی، اور اس بیچ میں گناہوں سے بچنا کتنا مشکل ہے یہ ہر حقیقت پسند انسان جانتا ہے۔ اور ماں باپ بھی عجیب ہیں، وہ اپنی جوانی بھول جاتے ہیں۔ ہم یہ بہت اہم بات کہہ رہے ہیں، بعض وقت نوجوان لڑکے اور لڑکیاں پاک دامن رہنا چاہتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ جلدی ان کی شادی ہو، لیکن ماں باپ نہیں کرتے۔ وہ بالکل بھول جاتے ہیں کہ جوانی کی عمر میں کن جذبات کا غلبہ ہوتا ہے اور عقل کی کتنی کمی ہوتی ہے، جوش کا کتنا غلبہ ہوتا ہے اور ہوش کی کتنی کمی ہوتی ہے۔ ہزاروں ٹھوکرے کھانے کے بعد انسان کو عقل آتی ہے، مگر تب تک چڑیا کھیت چک چکی ہوتی ہے، دامن داغدار ہو چکا ہوتا ہے اور انسان بڑی سعادت مندیوں اور ترقیوں سے محروم ہو جاتا ہے۔ آج کا معاشرہ ایسا ہے کہ اگر کوئی سماج ایسا ہو جہاں لوگ جھوٹ نہ بولیں، چاہے بقیہ سارے گناہ کریں، اور 1,00,000 لوگوں کے مجمع میں پوچھا جائے کہ وہ صاحب ذرا کھڑا ہو کر اظہار کرے جن کی پوری جوانی بے داغ گزری ہو، تو مجھے شک ہے کہ 1,00,000 میں ایک بھی کھڑا ہو پائے گا یا نہیں۔ ایسا معاشرہ ہے، اور یہ بات آپ سب جانتے ہیں، ہم سب جانتے ہیں کہ ہم کوئی آسمانی بات نہیں کر رہے ہیں، یہ بالکل بدھی حقیقت ہے۔ اور موجودہ زمانے میں خاص طور پر آج کل تو اللہ جانے آسمان سے جنسی خواہشات کا کون سا بھوت اترا ہے کہ ایسی وحشیانہ حرکتیں اس جنسی غلبے کی وجہ سے آج کا انسان کر رہا ہے کچھ سمجھ میں نہیں آتا، سوائے اس بات کے کہ بقول علامہ سید سلیمان ندوی رحمہ اللہ، اس زمانے میں زمین پر شیطان کا تخت بچ چکا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ دجال کا ظہور شیطان کا تخت بچنے سے پہلے نہیں ہو سکتا۔ بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شادی کی عمر تک پہنچ جائے اس کی شادی کر دینا چاہیے۔ اگر ماں باپ نے اپنی اولاد کی شادی کی عمر تک پہنچنے کے بعد بھی، یعنی بالغ ہونے کے باوجود شادی نہ کی اور اس لڑکے یا لڑکی سے گناہ ہوئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس گناہ کی اصل سزا باپ کو ملے گی۔ اس لیے اللہ کے بندو، اپنے بچوں اور بچیوں کی تربیت کی طرف دھیان دیں۔ سب سے پہلے اپنے بچوں کا اللہ کی ذات پر یقین بنائیں۔ شروع میں بچے کی سلیٹ اتنی سادہ ہوتی ہے کہ ماں باپ جو چاہیں اپنے بچے کی سادہ لوح دل پر نقش کر سکتے ہیں، لیکن اکثر ماں باپ کو یہ سلیقہ نہیں ہے، یہ فکر نہیں ہے۔ چھوڑیے 1 سال کی عمر کے بچے کی بات، ماں کے پیٹ میں اگر بچہ ہے تو ماں اس بچے سے بھی باتیں کر سکتی ہے، پیٹ کے اندر بھی بچہ ایک حس رکھتا ہے۔ اگر ماں تلاوت کرتی ہے تو اس تلاوت کی برکتیں پیٹ کے اندر کے اس بچے کو بھی پہنچتی ہے، اور اس کی وجہ سے اس کی روحانیت بڑھتی ہے۔ اگر وہ اپنے گھر کے کام کاج کے ساتھ ذکر کر رہی ہے، درود شریف پڑھ رہی ہے، کلمہ پڑھ رہی ہے، تو ابھی دنیا میں اگرچہ وہ بچہ آیا بھی نہیں ہے، لیکن اس بچے کے اوپر پاکیزہ اثرات پڑنے شروع ہو گئے۔ کتنی مائیں ہیں آج جو ان باتوں کا سلیقہ رکھتی ہیں،
اور اس کی پابندی کرتی ہے۔ پھر پیدائش کے بعد تو بچہ پہلے ہی لمحے سے اثرات قبول کرنے لگتا ہے۔ اگر بچہ اثرات قبول نہ کرتا تو کان میں اذان اور اقامت کہلوانے کا حکم کیوں ہوتا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم کا بظاہر مقصد یہ ہے کہ اس سے پہلے کہ بچے کے کان میں کوئی اور آواز پہنچے، اس کے کان میں اللہ اور اس کے رسول کا نام پہنچ جائے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اب جب وہ اذان کہنے والا احتسابی کیفیت پورے احساس اور استحضار کے ساتھ اذان اور اقامت کہے گا اور دل کی گہرائیوں سے ایک ایک کلمے کو وہ بچے کے دل و دماغ پر نقش کر دینے کی نیت کرے گا، تو انشاءاللہ اسی نیت کے بقدر بچے کا مزاج ان کلمات کے اثر کو قبول کرے گا اور وہ اثر پوری زندگی بچے کی سیرت و کردار کا حصہ بن جائے۔ حضرت بختیار کاکی رحمہ اللہ جو اس مقام پر پہنچے، وہ اپنی ماں کی تربیت کی بدولت پہنچے، یا انہی کی ماں کا قصہ ہے کہ جب وہ بالکل چھوٹے سے بچے تھے تو ان کی ماں روزانہ کھانا پکا کر چھپا کر رکھ دیا کرتی تھی، اور بچے کو جب بھوک لگتی، بچہ جب مدرسے سے آتا اور کھانا مانگتا تو بچے سے کہتی کہ بیٹا رزق و روزی دینے والا تو اللہ ہے، اللہ سے مانگو، میں بھی دعا کرتی ہوں، تم بھی دعا کرو اور پھر ڈھونڈو، دعا مانگنے کے بعد ہوگا کہیں نہ کہیں۔ پھر وہ بچہ کھانا تلاش کرتا اور اسے کہیں نہ کہیں وہ کھانا مل جاتا جو پہلے سے ماں رکھ دیا کرتی تھی، اور بچہ خوش ہو جاتا اور دوڑ کے بتاتا کہ امی اللہ میاں نے کھانا بھیج دیا، اور وہ خوشی خوشی کھانا بھی کھاتا تھا اور اس کا یقین بھی اللہ پر تازہ ہو جاتا۔ ایک دن کا واقعہ، کتابوں میں لکھا ہے کہ ماں خاندان کی کسی تقریب میں گئی ہوئی تھی اور یہ ارادہ کر کے گئی تھی کہ تھوڑی دیر میں واپس آ جائے گی اور آنے کے بعد بچے کے لیے کھانا پکا کے روز مرہ کی طرح رکھ دے گی، مگر دیر ہو گئی اور وہ نہیں آ پائی۔ اب ان کو وہاں بے چینی ہوئی کہ یا اللہ بچہ گھر پہ پہنچے گا اور وہ روز کی طرح دعا مانگے گا، میں تو وہاں ہوں نہیں، میں نے کھانا پکایا نہیں، اس کو آج کھانا نہیں ملے گا تو اس کا یقین کہیں گڑبڑ نہ۔ اور وہ یہ سوچنے لگے کہ دیکھا آج امی نہیں ہے تو کھانا نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ کھانا اللہ میاں نہیں دیتے تھے، امی دیتی تھی، میری تو ساری محنت برباد ہو جائے گی، اس کا یقین بگڑ جائے گا۔ ماں نے دعا کرنی شروع کی کہ یا اللہ آپ تو قادر مطلق ہیں، آج آپ مہربانی کر دیجئے، آپ تو اسباب کے محتاج نہیں ہیں، میرا بچہ مدرسے سے آئے گا، بھوک لگے گی، کھانا ڈھونڈے گا، دعا مانگے گا، کھانا نہیں ملے گا، اس کا یقین کمزور ہو جائے گا، آج آپ اپنی غیبی خزانے سے میرے بچے کو کھانا دے دیجئے، میرے بچے کا یقین بگڑنے سے بچا لیجئے۔ راستے بھر دعا کر ہوئی ماں جب گھر واپس آئی کہ دیکھو کیا خبر سنتی ہے، تو گھر میں داخل ہوتے ہی بچہ دوڑ کے ان سے لپٹ کر کہنے لگا کہ امی آج تو ایسا مزیدار کھانا ملا کہ اب تک زندگی میں ایسا کھانا کبھی نہیں کھایا۔ ماں سجدہ شکر میں گر گئی کہ اللہ تو نے میری محنت کی لاج رکھ لی۔ اس طرح یقین بنا خواجہ بختیار کاکی رحمہ اللہ کا، اور آگے چل کر اسی بچے کے ذریعے اللہ نے لاکھوں دلوں میں یقین کی شمع روشن کر، اور کتنے ہی حکمرانوں نے ان کی رہنمائی کے مطابق حکومتیں کی ہیں۔ لوگ دہلی گھومنے جاتے ہیں، قطب مینار دیکھتے ہیں، قطب مینار کے بالکل قریب حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمہ اللہ آرام فرما رہے ہیں، بڑی یادیں ہیں ان کی۔ جو لوگ تاریخ سے واقف ہیں وہ جانتے ہیں کہ انہوں نے اس ملک کے اندر نظام عدل کے قیام میں کتنے حکمرانوں کی رہنمائی کی، اور اس کی وجہ سے یہاں پر مدتوں یہاں کی باشندوں نے کتنی اچھی زندگی گزاری۔ سامنے حکمراں ہوتا تھا جو احکامات نافذ کرتا تھا، اور حکمراں کے پیچھے وہ سمجھدار مشیر رہنما ہوا کرتا تھا جو بوریے پر بیٹھ کر تخت نشینوں کو حکومت چلانے کے اصول سکھاتا تھا۔ اللہ، یہ برکت تھی اس ماں کی تربیت۔ شروع سے ماں باپ اور سرپرستوں کو چاہیے کہ بچوں کے لیے نیک صحبت کا انتظام کرے۔ بتانا مشکل ہے کہ بچے کے اوپر ماحول اور صحبت کا کیسا اثر پڑتا ہے۔ اگر آپ بچوں کو میچ دکھانے اسٹیڈیم لے جاتے ہیں، اگر آپ بچوں کو مارکیٹ اور شاپنگ کے لیے مالز میں لے جاتے ہیں،
تو بچے کے ذہن میں جو رول ماڈل آتے ہیں وہ یہی کھیلنے والے ناچنے گانے والے ہوتے ہیں، اور جو تمنائیں پیدا ہوتی ہیں وہ یہ کہ یہ مال کماؤ، یہ سامان حاصل کرو، فلا چیز استعمال کرو۔ اور اگر آپ بچے کو کسی محدث، فقیہ، مفسر، صاحب دل، داعی اللہ اور اللہ والے کے پاس لے جایا کرتے ہیں تو بچے کی آنکھوں میں ان کی تصویر بس جاتی ہے کہ آپ بچے کو کہاں لے جاتے ہیں، اور وہ ان کو اپنا رول ماڈل بنا لیتا ہے اور بس یہ سوچتا ہے کہ مجھے ان کی طرح بننا ہے۔ آپ کے اختیار میں ہے کہ آپ بچے کو کہاں لے جاتے ہیں اور اسے کیسا ماحول دیتے ہیں۔ پھر بچے کو ہر چیز کا سلیقہ سکھائیے معزز سامعین، پھر اپنے بچے کو بہترین سلیقہ سکھائیے۔ تربیت جو نام ہے وہ احکام صادر کرنے اور ڈانٹنے ڈپٹنے کا نہیں، سلیقہ سکھانے کا ہے۔ بیٹھنے کا سلیقہ، اٹھنے کا سلیقہ، لیٹنے کا سلیقہ، سونے کا سلیقہ، مہمانوں کی آمد کے موقع پر ان کے استقبال کا سلیقہ، غرض ہر چیز کا سلیقہ۔ کیا ہم نے اپنے بچوں کو یہ سکھایا کہ مہمان جب آئیں اور چپل جوتے اتار کے کمرے کے اندر داخل ہو جائیں تو مہمان کا استقبال کرنا، مسافہ کر کے ہاتھ ملانا، چائے پانی پیش کرنا، اس کے بعد کمرے کے باہر جہاں مہمان نے اپنے جوتے چپل اتارے ہیں چپکے سے جا کر اس کے جوتے چپل کو سیدھا کر دینا، یہ بھی مہمان نوازی کا ایک حصہ ہے؟ کیا ہم نے اپنے بچوں کو یہ سب سکھایا ہے؟ ایک سبق آموز واقعہ سنتے ہیں۔ جو بچے سیکھے ہوئے ہوتے ہیں ان کے انداز نرالے ہوتے ہیں۔ سامعین ایک مثال سنیے، ایک گھر میں ایک مہمان آئے، بچہ سامنے تھا، ملاقات ہوئی، مسافہ کیا، پانی پلایا، پھر وہ چائے لے کر آیا تو مہمان نے بیٹے سے تعارف پوچھا، بیٹا کیا نام ہے آپ کا، کس کلاس میں پڑھتے ہو؟ پھر پوچھا، بیٹا آپ سب سے بڑے ہیں گھر میں، اپنے بھائی بہنوں میں سب سے بڑے ہیں؟ بچے نے کیا خوبصورت جواب دیا، اس نے کہا، انکل سب سے بڑے تو اللہ ہیں۔ ہاں اپنے بہن بھائیوں میں میری عمر زیادہ ہے۔ وہ مہمان حیران رہ گئے کہ بھائی کیا تربیت ہے اس گھر کی۔ بچے نے ایک جملے میں دعوت دے دی، ایک لفظ میں دعوت ہوتی ہے، ایک اشارے میں دعوت ہوتی ہے۔ بچے نے یہ کہہ دیا کہ سب سے بڑے تو اللہ ہے، بس ہو گئی دعوت۔ وربک فکبر، ہاں اپنے بھائی بہنوں میں میری عمر زیادہ ہے۔ ماں باپ اس بات کو سمجھیں کہ پیدائش کے بعد سے لے کر 7 سال کی عمر تک بچہ اپنے ماں باپ کا غلام اور تابع فرما بردار ہوتا ہے۔ 7 سال تک عام طور سے بچوں کے اندر ضد اور نافرمانی کی بیماری نہیں ہوتی، سوائے اس کے کہ کوئی بیماری ماں باپ کے اثر سے آ گئی ہو۔ 7 سال تک بچے بہت پوزیٹیو ہوتے ہیں اور وہ ہدایات پر عمل کرتے ہیں اور ان کی اپنی سوچ نہیں ہوتی، اور 7 سال سے 14 سال تک یہ بڑی خطرناک اور فیصلہ کن عمر ہوتی ہے۔ اس میں بچے ماں باپ کے مشیر بنتے ہیں۔ یہ بہت ہلکا لفظ بولا جا رہا ہے کیونکہ یہ پھر ماں باپ کو مشورے دینے لگتے ہیں، نہیں ایسا نہیں، ایسا اور ویسا، اپنے قابل سے قابل ماں باپ کو ہدایت دیتے ہیں۔ اور یہ دور وہ ہوتا ہے کہ جس میں بچے اپنے ماں باپ کے فیصلوں میں شریک ہونا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ دور وہ ہوتا ہے کہ جس میں بچے اپنے ماں باپ کے فیصلوں میں شریک ہونا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ خدا کی طرف سے ایک نظام ہے، یہ کوئی عیب نہیں ہے۔ آخر اس بچے کو بھی بڑے ہو کر ڈیسیزن لینے ہیں، فیصلے لینے ہیں، خود مختار بننا ہے، اپنی سمجھ بوجھ اور ارادے کے مطابق اس کو زندگی کے چھوٹے بڑے مسائل میں فیصلہ کرنا ہے۔ اور فیصلے کرنے کی یہ صلاحیت اور خواہش، صلاحیت کم اور خواہش زیادہ، 7 سال سے پیدا ہونی شروع ہوتی ہے۔ یہ تحقیق سائنس دانوں کی ہے کہ جس پر آج کے لوگوں کا ایمان قرآن و حدیث سے زیادہ ہے، یہ بات ان لوگوں کی جا رہی ہے جو بچوں کی نفسیات کے ماہرین ہیں۔ یہ ان کی تحقیق کا خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے کہ 7 سال سے 14 سال تک وہ اپنے ماں باپ کا مشیر بننا چاہتا ہے، یعنی اب پہلے کی طرح نہیں ہوتا کہ وہ ہر بات کو قبول کر لے، بلکہ وہ تھوڑا اپنی رائے دیتا ہے، ضد کرتا ہے، اصرار کرتا ہے۔ یہ ایک نیچرل ہے، ایک لازمی مرحلہ ہے جس سے ہر بچہ گزرتا ہے۔ اس سے ماں باپ کو پریشان نہیں ہونا چاہیے، غصے میں نہیں آنا چاہیے۔ اکثر ماں باپ پریشان ہوتے ہیں کہ یہ بڑا نافرمان ہو گیا ہے، ہم کچھ کہہ رہے ہیں، یہ کچھ کہہ رہا ہے۔ ماں باپ اسے 2 تھپڑ لگاتے ہیں اور ان 2 تھپڑوں کے نتیجے میں بچہ اور زیادہ ضدی اور ماں باپ سے بدظن ہو جاتا ہے۔
پھر وہ اپنی باری کا انتظار شروع کر دیتا ہے۔ ذرا سا غلط انداز اور بچوں کے ساتھ نامناسب سختی کرنے سے بچے اپنے ماں باپ کے دشمن بننے لگتے ہیں، اور غلطی اس میں ماں باپ کی بھی ہوتی ہے۔ یہ نہیں کرنا چاہیے۔ 7 سال سے 14 سال کی جو عمر ہے یہ بہت ہی اہم ہے۔ ماں باپ کو بھی سمجھنا چاہیے اور استاذوں کو بھی، کیونکہ یہی عمر ہوتی ہے جس میں بچے اسکول میں ہوتے ہیں، مدرسے میں ہوتے ہیں، ہاسٹل میں ان کو ڈال دیا جاتا ہے، تو پھر وہ اپنے ماں باپ سے زیادہ اپنے استاذوں اور نگرانوں کی زیر تربیت ہوتے ہیں۔ انہیں بھی چاہیے کہ وقتاً فوقتاً تربیت کے یہ اصول سیکھتے رہیں، اور ایسی کتابیں پڑھیں جس میں تربیت کے اصول سکھائے گئے ہوں۔ اسلام کا سسٹم کتنا سائنٹیفک ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو فرمایا ہے کہ جب بچے 7 سال کے ہو جائیں تو ان کو نماز کا حکم دینا شروع کرو، نماز کی ہدایت دو، نماز میں لے کر آؤ، ان سے نماز پڑھواؤ، اس کے پیچھے بھی یہی حکمت پوشیدہ ہے۔ یہ بہت اہم بات ہے۔ ماں باپوں کو بھی غور کرنا چاہیے اور بچوں کو بھی غور کرنا چاہیے۔ 14 سے 21 سال تک کی جو عمر ہے اس میں بچے یا تو ماں باپ کے دوست بن جاتے ہیں یا ماں باپ کے دشمن بن جاتے ہیں۔ یہی عمر ہے اگر کوئی 21 سال کی عمر تک گزار لے اور ماں باپ کے ساتھ اس کے خوبصورت تعلق رہیں، دوستانہ تعلقات رہیں، بہت محبتیں دونوں طرف سے رہیں، تو پھر آئندہ کبھی ماں باپ اور بچوں کے درمیان کوئی دراڑ نہیں پڑ سکتی انشاءاللہ۔ پھر وہ محبتیں پختہ ہو جاتی، وہ محبتیں پک جاتی، وہ محبتیں پروان چڑھتی۔ بچوں کی خواہشات اور چوائس کو خود پاکیزہ بنائی۔ یہ نہیں کہ بچوں کے اندر کا ذوق تو گندا یا غلط بنتا جا رہا ہو اور آپ ان پر زبردستی کوئی اور پاکیزہ ذوق مسلط کرنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیے، اس کے کامیاب ہونے کے امکانات بہت کم ہوتے ہیں۔ ایک لڑکی عالمہ بننے کے لیے ایک مدرسے میں داخل کی گئی۔ اس مدرسے کے ناظم سمجھدار تھے۔ انہوں نے اپنے مدرسے کی ناظمہ کو، جو مدرسہ اندر سے چلاتی تھی، یہ کہہ رکھا تھا کہ دیکھو، نئی لڑکیوں کا داخلہ بہت اہتمام سے، احتیاط سے، چھان پھٹک کے لیا کرو۔ اندازہ لگاؤ کہ لڑکیاں اپنے شوق سے آ رہی ہیں یا زبردستی ان کے ماں باپ مدرسے میں داخل کر رہے ہیں۔ وہ کوشش پوری کرتی تھی، مگر پھر بھی ہمیشہ کچھ لڑکیاں ہر جگہ ایسی ہوتی ہیں جو اصلی ذوق کو چھپا لینے میں کامیاب ہو جاتی، اور داخلہ امتحان کے وقت کوئی زیادہ وقت بھی نہیں ہوتا ہے۔ غرض، ایک لڑکی مدرسے میں داخل ہو گئی اور اس نے عالمہ کا کورس شروع کر دیا۔ جب نگرہ معلمہ نے اس کی چال ڈھال، لباس کا انداز، بولنے کا انداز کچھ الگ محسوس کیا اور اس کا پڑھائی میں دل نہ لگنا، کہیں اور کھوئے کھوئے رہنا نظر آنے لگا، تو انہوں نے بچی سے تنہائی میں پوچھا کہ بیٹا، تم اپنا چوائس بتلاؤ کہ تم خود کیا بننا چاہتی ہو۔ جب لڑکی کو اطمینان ہو گیا کہ میری بات کوئی پھیلائے گا نہیں اور میں سچ بول دوں تو کوئی نقصان نہیں ہوگا، تو اس نے کہا کہ دیکھیے، صاف بات یہ ہے کہ میں ہالی ووڈ کی ایکٹریس بننا چاہتی ہوں، میری رول ماڈل فلاں فلاں ایکٹریس ہے۔ یہ امریکہ کے ایک مدرسے کا واقعہ ہے۔ یہ اس مدرسے کے ذمہ دار نے کہا کہ اس لڑکی نے کہا کہ میں کیا بتاؤں، میرے ابا نے مجھے عالمیت میں ڈال دیا ہے، میں عالمہ بننا نہیں چاہتی۔ اس طرح شخصیت میں ایک زبردست قسم کی اندرونی جنگ چھڑ جاتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس میں کامیابی مل جائے، اور ہو سکتا ہے کہ کامیابی نہ مل پائے، اور اسی کا خطرہ زیادہ ہے۔ اس لیے بچے کا انتخاب اور ذوق ہی شروع سے درست کیا جائے۔ ہم نے شروع میں نظر انداز کیا، کالج میں بھیج دیا، اسکول میں بھیج دیا، اور جب بگڑ گیا لڑکا یا لڑکی، تب ماں باپ کو ہوش آیا یا دونوں میں سے کسی ایک کو ہوش آیا اور پکڑ کے لا کر اس کو کسی مدرسے میں داخل کر دیا۔ بہت کم امکان ہے نا کہ وہ بچی یا بچہ اس مدرسے کے ماحول سے صحیح فائدہ اٹھائے۔ کچھ مدت تک تو اس کا جسم مدرسے میں رہے گا، دل و دماغ کہیں رہے گا، وہ خود کہیں رہے گا، اور کچھ مدت کے بعد ہو سکتا ہے کہ اس کا جسم بھی مدرسے سے غائب ہو جائے۔ ہر ماں باپ کی یہ بھی ذمہ داری ہے کہ اپنے سب بچے اور بچیوں کے ساتھ یکساں معاملہ رکھے۔ اس تعلق سے ایک راز کی بات سنتے ہیں۔ بچوں میں آپس میں کمپٹیشن ہوتا ہے۔ مثلا ایک گھر میں 4 بچے ہیں، 2 بھائی 2 بہن۔ اب اگر ماں باپ پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، ہنستے مسکراتے ہیں، بچوں کو ٹائم دیتے ہیں، بچوں کے ساتھ کبھی کبھی کھیلتے ہیں،
بچوں کو آپس میں کھیلتا ہوا دیکھ کر خوش ہوتے ہیں، سخت مزاج نہیں ہیں، سلیقہ رکھتے ہیں، تو ان بچوں میں شوق ہوتا ہے کہ میرے ابو مجھے زیادہ چاہیں۔ یہ بہت دلچسپ چیز ہے، اور ماں باپ کا یہ امتحان ہوتا ہے کہ وہ سب کو یہ میسج دے کہ ہاں میں تمہیں سب سے زیادہ چاہتا ہوں۔ ہر ایک یہ سمجھے کہ ابو مجھے سب سے زیادہ چاہتے ہیں، سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ اگر آپ نے فرق کر دیا تو پھر بہت برا اثر پڑتا ہے۔ اگر آپ آئے اور آپ نے گفٹ کسی ایک کو دیا، دوسرے کو نہیں دیا، آپ مٹھائی کا ڈبہ لے کر آئے اور آپ نے ایک کو دیا، دوسرے کو نہیں دیا، تو آپ اس کو چھوٹی سی بات سمجھتے ہیں، لیکن یہ چھوٹی سی بات نہیں ہے، یہ اس کے دل میں آپ سے تھوڑی سی دوری پیدا کرتے ہیں۔ تھوڑی سی بدگمانی، تھوڑا سا شک، اور آپس میں بھائی بہن میں تھوڑی سی جلن، تھوڑا سا حسد، اور اگر یہ شروع ہو گیا تو آگے چل کر یہ خاندان اور گھر میں ایک پھوٹ اور انتشار کا سبب بن سکتا ہے۔ سامعین، ہم ماں باپ بننے کی جلدی تو کرتے ہیں، لیکن ماں باپ بننے کے سلیقے نہیں سیکھتے۔ اس رشتے کو نبھانا چاہیے، اس رشتے کی بڑی نزاکتیں ہیں۔ نہ اپنے بچوں کی ہر فرمائش کو ماننا ہے اور نہ اپنے بچوں کی ہر بات کو قبول کرنا ہے، لیکن نہ کہنے کے بجائے ہاں کہہ کر بھی ان کی نامناسب بات اور ان کی غلط فرمائش کو ٹالا جا سکتا ہے۔ نہ کا اثر عام طور پر نگیٹو منفی ہوتا ہے۔ اگر بچہ رو رہا ہے، ضد کر رہا ہے، اور آپ اس سے کہہ رہے ہیں چپ رہو، مت رو، تو ہو سکتا ہے وہ اور روئے، یہ طریقہ نہیں ہے۔ آپ اسے کسی اور کام میں لگا دیں، اس کی توجہ کو کسی اور طرف موڑ دیں، وہ خود بخود چپ ہو جائے گا۔ مثبت طریقے سے بچے کی اصلاح کرنے کے نتیجے مثبت ہوتے ہیں، اور منفی طریقے پر بچوں کی اصلاح کرنے کے نتائج زیادہ منفی ہو جاتے ہیں۔ معزز سامعین، یہ کچھ باتیں تھیں بچوں کی، اولاد کی تربیت کے تعلق سے جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ رب العزت ہمیں اپنے بچوں کی خوب اچھی طریقے سے تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اور ہمیں سمجھ کی توفیق عطا فرما دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔